अस्सलाम वालेकुम एंड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट एंड वीवर, आज हमारा टॉपिक थोड़ा सा हट के है और आज क्योंकि ज़्यादातर हम एजुकेशन की बातें नहीं करेंगे बल्कि हम कैरियर और मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी के स्कोप के बारे में बात करेंगे। एक्चुअली बहुत सारे मैसेजेस जो है वो मेरे स्टूडेंट्स के भी आते हैं और जनरल जो हमारे स्टूडेंट जो एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनकी भी काफ़ी मैसेजेस आते हैं कि सर, अगर हम मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी को एज ए कैरियर चॉइस कर लेते हैं तो फिर इसका स्कोप क्या है, आगे हमने क्या करना होगा, क्या इसके आगे जो है वो जॉब्स अच्छी मिलती है या आगे जो है वो हमने एमफिल या अगर कोई पीएचडी करना चाहता है तो फिर मैं कहाँ पे खड़ा हूँगा। तो इसी चीज़ को देख के मैंने सोचा कि एक वीडियो बना लूँ और बड़ी बेसिक सी वीडियो होगी, बड़ी आसान अल्फाज में मैं आप लोगों को समझाऊंगा। सबसे पहले ये है कि मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी ये क्या है, तो इसका स्कोप और कैरियर इस पे हम बात करेंगे। फिर उसके बाद हम ये बात करेंगे कि क्या अगर कोई मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी बीएस का प्रोग्राम उसमें एनरोल्ड हो जाता है तो आगे क्या उसके लिए चांसेस है कि तो वो एमएस या एमफिल में डिग्री कर ले, या अगर एमएस एमफिल के बाद जो है वो पीएचडी करना चाहता है या नहीं कोई जॉब देखना चाहता है, पाकिस्तान में देखना चाहता है या फॉरेन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या है और किन किन मुल्कों में वो जा सकता है। तो आज की वीडियो इसी पे है। आपने पूरी वीडियो देखनी है क्योंकि पूरी बातें मैं बड़ी डिटेल के साथ बताऊंगा। लेकिन अभी तक अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब का बटन दबा ले और प्लीज़ बेल का आइकॉन दबा ले। इस वीडियो को शेयर भी कर ले, लाइक भी कर ले और अपने कमेंट्स भी दीजिए। अगर कोई एम्बिग्विटी हो, कुछ हो तो इंशाल्लाह कमेंट्स में मैं आप लोगों को रिप्लाई दूंगा। अच्छा, सबसे पहले अब बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी ये है क्या चीज़। तो ये बेसिकली एलाइड हेल्थ साइंसेज की एक शाख है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है अपनी डिग्रीज जब देते हैं तो बेसिक मेडिकल लेबॉर्ट्री साइंसेज की देते हैं, लेकिन एक्चुअली डिग्री जो होती है वो बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी की होती है। और ये 4 साल प्रोग्राम है क्योंकि इसको अब ऑनर्स कहा जाता है, तो 4 इयर्स प्रोग्राम है ये। और ये प्रोग्राम जब कोई इसमें इनरोल हो जाता है तो एक्चुअली करता क्या है वो, जितने लेबॉर्ट्री के टेस्ट्स रहते हैं यानी डायग्नोस्टिक साइट्स के जितने टेस्ट रहते हैं, खा वो हेमेटोलॉजी के हो, माइक्रोबायोलॉजी के हो, हिस्टोपैथोलॉजी के हो, पैरासाइटोलॉजी हो, यूरिन, स्टूल, सीरम, ये जितनी चीज़ें हमारे पास फ्लूइड फॉर्म में है या टिश्यू बायोप्सीज है तो उनकी किसी न किसी सेक्शन में जो है वो ड्यूटी होती है या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो वो उसको परफॉर्म करता रहता है। डिपेंड करता है कि आपकी ड्यूटी कहाँ पे है और किस हॉस्पिटल में आप है। लेट सपोज अगर आप कैंसर हॉस्पिटल में है तो जाहिर बात है वहाँ पे आप बोन मेरो बायोप्सी इन चीज़ों के साथ आपका वास्ता पड़ेगा। अगर आप छोटे से लैब में है तो जाहिर बात है कि वहाँ पे आपने रूटीन जो टेस्ट होते हैं वो करने होंगे, जैसे कि सीबीसी हो गई और इसके साथ जो है वो केमिस्ट्री हो गई, माइक्रो लैब वगैरह, इन चीज़ों पर आप काम करेंगे। तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन से सेटअप के अंदर है, तो उस सेटअप के मुताबिक जो है वो आपने वो टेस्ट करने होते हैं। ये आपकी वर्क है और आपकी जॉब जहाँ पे आपको असाइन हुई है तो वहां पे आप फिर ये काम करते रहते हैं। इसी तरह क्या बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी ही होती है या नहीं, कोई और भी इसके साथ जो है वो कोई डिग्रीज या डिप्लोमास है। तो सबसे पहले ये है कि जब पहले स्टार्ट में ये आया तो पहले डिप्लोमा हुआ करता था और अब भी जो है वो कुछ फैकल्टीज़ या कुछ बोर्ड जो है वो एफएससी एमएलटी का जो सर्टिफिकेट है वो बाकायदा तौर पे देते हैं। उसके बाद वो आ जाते हैं बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी में एडमिशन ले लेते हैं। लेकिन अगर किसी ने लेट सपोज डिप्लोमा किया हुआ है तो उसके बेस पे भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है वो एक्सेप्ट करते हैं कि उनको बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी में एडमिशन दी जाए। तो एफएससी एमएलटी भी होता है, डिप्लोमा इन एमएलटी भी होता है। और बीएस से पहले बीएससी एमएलटी हुआ करता था, यानी 2 साल प्रोग्राम हुआ करता था बीएससी एमएलटी। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के शायद मैं नाम ना ले सकूं, लेकिन जाहिर बात है कि बकाया मेडिकल यूनिवर्सिटी, शेख जायद, इस तरह के अच्छे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है वो बीएससी एमएलटी प्रोग्राम हुआ करता था, जो कि अब चेंज हुआ है 4 इयर्स प्रोग्राम में। एचईसी का एक क्राइटेरिया है, उसके मुताबिक जो है वो अब ये सारी चीज़ें जो है वो 4 इयर्स प्रोग्राम में कन्वर्ट हो चुकी है। तो बीएस ऑनर्स एमएलटी अब जो है वो एक डिग्री है। और यहाँ पे एक और बात मैं करना चाहूँ कि लेट सपोज अगर आप कहेंगे कि कोई डिप्लोमा कर लेता है तो फिर उसको आगे पढ़ने की क्या ज़रूरत है।
تو ڈپلوما جو کر لیتا ہے تو وہ ایک ٹیکنیشین کی حد تک ہی رہ جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے 20 میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی کی ڈگری کی ہوئی ہے تو پھر آپ کو ٹیکنالوجسٹ کہا جاتا ہے. یہ ٹیکنیکل ورڈز ہے تو پھر آپ کو ٹیکنالوجسٹ کہا جاتا ہے. لیکن ایسا بھی ہوتا ہے، بالکل ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر لیٹ سپوز کوئی جاب اپرچونٹی آئی ہوئی ہے، وہ ٹیکنیشین کی جاب ہے، تو وہ بی ایس میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی والا جو ہے وہ بھی اس کو اپلائی کر سکتا ہے اگر وہاں پہ اس کی ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہو. تو بہت سارے ٹیکنالوجسٹ یعنی ان کا تو حق بننا چاہیے کہ وہ ٹیکنالوجسٹ بنے، لیکن اگر وہ جاب کے لیے اپلائی کرے تو پھر وہ ٹیکنیشین کے جاب پہ ہی جو ہے وہ سروائیو کرتے ہیں، اور پھر آگے اگر ان کو چانس ملتا ہے تو ان کی جو ترقی ہوتی رہتی ہے. اچھا، اس طرح ایک اور جو ڈگری تھی وہ بھی بیچ میں آئی ہوئی تھی جسے کہا جاتا تھا ڈاکٹر آف میڈیکل لیبارٹری سائنسز. تو ڈاکٹر آف میڈیکل لیبارٹری سائنسز بھی کچھ یونیورسٹیز نے جو ہے وہ آفر کی تھی، اور ان کے کچھ ایک دو بیچ جو ہے وہ بھی آ چکے تھے، گریجویٹ ہو چکے تھے. لیکن ایچ ای سی کی کرائٹیریا کے مطابق جو ہے وہ ان ڈگریز کو پھر بند کیا گیا، کیونکہ ڈاکٹر آف میڈیکل لیبارٹری سائنسز یہ 5 ایئرس پروگرام تھا، اور زیادہ تر بچے اس میں وہ چلے جاتے تھے کہ جن کو اپنے ساتھ ڈاکٹر لگانے کا شوق ہوتا تھا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس چیز پہ ہم نہیں جا رہے کہ ڈاکٹر کون ہوتا ہے یا کون نہیں ہوتا ہے، لیکن جو پی ایچ ڈی ہوتا ہے تو وہ ایکچوئل ڈاکٹر جو ہے وہ ہوتا ہے. اور اگر میرے ساتھ کوئی ڈاکٹر لگا لے تو کوئی فرق تو نہیں پڑتا، میرا کام جو ہے وہ ٹیکنیکل کام ہے. آئی ایم اے پروفیشنل ٹیکنالوجسٹ. دوسری بات یہاں پہ میں ایک اور اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں اور میرے جو ویورس ہیں ان کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہاں پہ آپ لوگوں نے ایک اور چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جب اناؤنسمنٹ ہوتی ہے جاب کی یا اس طرح کوئی ڈگری لکھتا ہے، یا اکثر بچے جو ہے وہ فیس بک پہ میں دیکھتا رہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو پیتھولوجسٹ لکھ لیتے ہیں. سو وی آر ناٹ پیتھولوجسٹ، ہم پیتھولوجسٹ بالکل بھی نہیں ہے. پیتھولوجسٹ کی الگ سے جو ہے وہ ایک سیٹ اپ ہے، ان کا ایم بی بی ایس کی ڈگری کی ضرورت رہتی ہے، اس میں سے ڈی سی پی ہو جاتا ہے. تو آپ ایسے ہی اپنے آپ کو پیتھولوجسٹ یا اس طرح کے نام نہ دیا کریں. آپ اگر مارکیٹ میں آنا چاہتے ہیں، اگر کل کے لیے اس کے لیے کونسل بنے گا، ہم ایک امبریلا کے نیچے آئیں گے، تو اپنے آپ کو ٹیکنالوجسٹ ہی کہیں. اور یہ پروفیشنلزم ہے. اگر ہم اپنے آپ کو کسی اور فیلڈ کا نام اپنے اوپر چپکائیں گے تو یہ ایتھکس کے بھی اگینسٹ ہے اور اچھی بات بھی نہیں ہے. تو ہم ٹیکنالوجسٹ ہے، خواہ میں پی ایچ ڈی بھی کر لوں تو تب بھی میں ٹیکنالوجسٹ ہی رہوں گا بائی پروفیشنل. ٹھیک ہے. اچھا، اب بی ایس ایم ایل ٹی کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ تو بی ایس ایم ایل ٹی کے بعد جو ہے وہ 2 ڈگریز ہوتی ہے بیسیکلی، یعنی کہ ایم ایس ایم فل کی یا اس کے ساتھ پی ایچ ڈی کی. تو ایم ایس ایم فل اب کس چیز میں کرنا چاہیے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیونکہ ابھی جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں یا میرے ویورز ہیں جو کہ 4th 5th 6th سیمسٹر میں ہوں گے یا ریسرچ کر رہے ہیں، تو ان کو ابھی سے یہ سوچنا پڑتا ہے کہ آگے میں کیا کروں گا. تو اسی طرح آپ نے ایم ایس جو ہوتا ہے اب ایم ایل ٹی میں ہو رہا ہے، یعنی ایم ایس ایم ایل ایس میڈیکل لیبارٹری سائنسز میں ایم فل ماسٹرز ڈگری ہے. یہ 16 ایئرس ایلیجیبلٹی ہوتی ہے یہ، اور 2 سال پروگرام ہوتا ہے یہ. اس کے ساتھ ایم فل میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی یہ بھی ہوتا ہے. اور اسی طرح جو ایم فل ہے، کیونکہ جو ایم ایل ٹی ہے اس میں آپ دیکھ لیں تو ویرائٹیز آف سبجیکٹ ہے. مائکرو بایولوجی، مالیکولر بایولوجی، بائیو کیمسٹری، اسی طرح بہت سارے سبجیکٹ ہیں. تو ان سب میں آپ کسی نہ کسی میں جو ہے وہ ایم فل کر سکتے ہیں. باقاعدہ طور پہ آپ یونیورسٹیز کے اندر ایڈمیشن جو ہے وہ لے سکتے ہیں. سوری. اچھا، اب ایم ایس ایم ایل ٹی اچھا ہے یا ایم ایس جو دوسرے اس میں ہے مائکرو بایولوجی میں، بائیو کیمسٹری میں، یا مائکرو بایولوجی یا ہیومن جینیٹکس، امیونالوجی، وائرالوجی، سیرولوجی، ان میں اچھا ہے؟ تو یہ بھی ایک وہ ہے ڈیبیٹ ہے. لیکن اگر کسی نے اسٹارٹ سے ہی بی ایس کیا ہوا ہے تو میری اپنی رائے یہ ہے کہ اب وہ میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی کی فیلڈ کو ہی آگے اس کو پروموٹ کر لے، اسی میں ہی رہے. تو بی ایس ایم ایل ٹی ہو گیا، پھر اس کے ایم ایس ایم ایل ٹی ہو گیا، ایم ایس ایم ایل ایس ہو گیا، اور ساتھ میں پھر آپ پی ایچ ڈی جو ہے وہ اسی فیلڈ میں کر لے. تو آپ کا پورا کیریئر ایک ہی طرح رہے گا، کیونکہ آگے جو چیزیں ہیں وہ کچھ بدلنے والی ہے. یہ جو ہے وہ ابھی جتنے لوگ فیلڈ میں ہیں تو ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہو سکتی، لیکن 20-25 سال بعد جو ہے یہ چیزیں شاید چینج ہوں گی. تو ہر ایک فیلڈ کے لیے جو ہے وہ اسپیسیفک جو ہے وہ فیلڈ اسپیشلسٹ رہے گا. تو اسی لیے اس کو اگر دیکھ لیا جائے تو آپ نے پھر فیلڈ کے اندر اگر رکھنا ہے تو اپنی پوری ڈگریز جو ہے وہ ایم ایل ٹی ایم ایل ٹی ایم ایل ٹی چلا لیں. لیکن لیٹ سپوز جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ایم ایس
दूसरे सब्जेक्ट्स के अंदर भी होता है, एमएस माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है, एमफिल माइक्रोबायोलॉजी। तो लेट्स सपोज अगर आपने बीएसएमएलटी के बाद माइक्रोबायोलॉजी में एडमिशन लिया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उसके अंदर पीएचडी भी कर सकते हैं, आगे जा सकते हैं। और बहुत सारे हमारी सीनियर्स, हमारे दोस्त जो है वो पीएचडी कर चुके हैं और अच्छी अच्छी जगहों पे उनके पोस्टिंग है। अच्छा, अब पीएचडी एमएलटी हो रहा है या नहीं हो रहा? तो पीएचडी एमएलटी जो है वो हाल ही में अनाउंस किया है, ये क्रेडिट जाता है हरिपुर यूनिवर्सिटी को, यूनिवर्सिटी ऑफ हरिपुर को। तो उनको एनओसी मिल चुका है और इनके एडमिशन्स भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो जिन लोगों ने, यानी उनका बेसिक जो है वो एमएलटी होना चाहिए, बैचलर डिग्री एमएलटी होनी चाहिए, उसके साथ आपकी एमएससी या एमएस अगर है आपका, और अगर आपकी रिलेवेंट एजुकेशन है तो फिर आपको उस लिहाज से यानी आप एलिजिबल हो गए और आपको पीएचडी एमएलटी के अंदर जो है वो एडमिशन दिया जाता है। तो ये क्रेडिट बाकायदा तौर पे यूनिवर्सिटी ऑफ हरिपुर को गया है। बाकी अभी जहाँ तक भी पीएचडीज हो रही है पाकिस्तान में, तो वो बेसिकली माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, इम्यूनोलॉजी, हेमेटोलॉजी, इन चीज़ों में हो रही है। तो ये था आप लोगों का एक स्कोप कि आपका क्या करना है। बीएस आपने किया, फिर उसके बाद आपने एमएस किस चीज़ में करनी है, और फिर उसके बाद आपने पीएचडी किस चीज़ के बारे में करनी है। अच्छा, अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं बता दूं कि ये बात नहीं है कि आप अब ये सोचना शुरू कर दें कि सर माइक्रोबायोलॉजी का वो हो रहा है, स्कोप है, या आपके हेमेटोलॉजी का स्कोप है, या मॉलिक्यूलर का स्कोप है, किस चीज़ का स्कोप है। तो ये चीज़ें जो है ये मेरे नज़र में जो है कोई वर्थ नहीं रखती, क्योंकि जब आपके पास एक डिग्री आ चुकी है, जब अल्लाह ताला ने आपको एक डिग्री में एडमिशन दिलवाया है, क्योंकि ये सारी चीज़ें ऊपर से ही रहती है, ठीक है, आपके नसीब उसमें लिखा हुआ था और आप उसके लिए फिट थे, तो इसीलिए अल्लाह ने आपको इस फील्ड के अंदर जो है वो ले चुके हैं और कुछ अच्छा करना चाहते हैं आप लोगों से। तो जब आप मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में अंदर आ गए, अब स्कोप आपका है कि आप अपने आप को कैसे जो है यूटिलाइज कर रहे हैं। आप यूनिवर्सिटी जाके जो है वो गप्पे मारते हैं, यानी वाकई आप कुछ वहाँ से सीख रहे हैं। तो अगर सीख रहे हैं तो आप जब फील्ड के अंदर जाएंगे तो वही आपकी जो ग्रूमिंग हो चुकी होती है वो आपको साथ लेके जाएगी। ऐसा नहीं है कि आपने डिग्री जो है वो गपशप में मार दी, आपको डिग्री तो मिल गई, लेकिन आप जॉब में जाएंगे तो आप बड़ी सीरियस होकर जाएंगे और आप कहेंगे कि नहीं मुझे तो सब कुछ आता है। तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि आपकी जब ग्रूमिंग होती है तो वो फ्रॉम द फर्स्ट सेमेस्टर होती है टिल 8th सेमेस्टर तक। आप अपने टीचर के साथ किस तरह बात करते हैं, आपकी जो है वो रिसर्च क्या है, आप किस तरह सब्जेक्ट को एनालाइज करते हैं, आप सब्जेक्ट्स को किस तरह लेके जाते हैं, सारे सब्जेक्ट को आपके, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं इनके, तो हर एक सेमेस्टर में 5-5 6-6 सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, तो आप इन सब को कैसे लेके जाएंगे। तो वही चीज़ जब आप फील्ड के अंदर आएंगे और आप जब मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट बन जाएंगे तो फिर आपने देखना होता है कि आपने सारे सेक्शन संभालने होते हैं। तो जब सारे सेक्शन संभालेंगे आप लोग, तो फिर वही चीज़ जो आपकी स्टूडेंट लाइफ के अंदर आपकी ग्रूमिंग हो चुकी थी वो यहाँ पे भी यूटिलाइज होगी। तो बेस्ट यही है कि आप अपने अंदर जो आपकी कैपेबिलिटी है, आपके अंदर जो आपकी कैपेसिटी है, उसको आप बरोकार ले आए, तो स्कोप हर चीज़ का है। बाकी नसीब जो है वो कोई ज़्यादा कमाता है, वो कोई कम कमाता है, वो अल्लाह की तरफ से है, उस पर हम नहीं जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट जो है वो ये है कि डिग्री कंप्लीट हो गई। पहले तो मैंने कहा कि बीएस किया, फिर एमएस किया, फिर पीएचडी किया। ये उन लोगों के लिए था कि जिनका कैरियर का बस वो पहले दिन से यही सोच रहे हैं कि मैंने पीएचडी करनी है, ठीक है, उनका एम ही यही है। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं कि जो बीएस कर लेते हैं, फैमिली उनको सपोर्ट नहीं कर पाती, या खुद वो जो है वो जॉब करना चाहते हैं, फिर उसके बाद वो कुछ पैसे कमा के एमफिल करना चाहते हैं, फिर एमफिल करके फिर पीएचडी में चले जाते हैं। तो उनका हर एक बंदे का अपना एक माइंड सेटअप होता है। तो वो बच्चे जो बीएस पे ही जॉब करना चाहते हैं, अब क्या करें। तो ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो यूनिवर्सिटीज़ होती है उनके अपने स्पेसिफिक लैब्स होते हैं और वहाँ पे बड़ी बेसिक चीज़ें सिखाई जाती है। लेट्स सपोज अगर मैं कहूँ कि माइक्रोबायोलॉजी में इनोकुलेशन आपको दिखाया जाता है, कोवुलेस पॉजिटिव से ट्रेड पॉजिटिव, ये जितने मेरे मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट हैं वो इन टेस्टों से बखूबी वाकिफ होंगे। तो वो बेसिक चीज़ें उनको समझाई जाती है। कल्चर, इवन कल्चर जो है वो ग्रो कैसे होता है और कल्चर के लिए क्या ग्रोथ होती है, ये सारी चीज़ें। इसी तरह हेमेटोलॉजी के अंदर स्लाइड बनाना, ठीक है, स्लाइड को आपने कैसे फोकस करना है माइक्रोस्कोप के ऊपर, कौन सी जगह पे आपने मॉर्फोलॉजी करनी है,
ریڈ بلڈ سیلز کے اندر کیسے جو ہے وہ آ سکتی ہے ڈفرینسیشن آ سکتی ہے, WBC کو میں کیسے ڈفرینشیٹ کروں گا. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ ان سب چیزوں کو اپنے لیبارٹری میں, جو ان کی یونیورسٹی کی لیبارٹری ہے, اس میں باقاعدہ طور پہ سیکھ سکتے ہیں. اسی طرح جو یورین ہے یا اسٹول ہے, تو یورین اسٹول کو ہم بڑا اگنور کرتے ہیں, لیکن یقین کریں کہ بڑی امپورٹنٹ ٹیسٹ ہے, بڑے امپورٹنٹ چیزیں اس کے اندر آتی ہے, اور پورے ڈائگنوسس پہ یہ جو ہے اس کا امپیکٹ پڑتا ہے. تو اگر میں یورین اسٹول کی طرف جاتا ہی نہیں ہوں تو پھر مجھے کیسے پتا چلے گا کہ باقی انٹرپریٹیشن جو ہے مجھے کیسے کرنی ہے. تو ہر ایک ٹیسٹ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ کوریلیٹ کرتا ہے, وہ انٹرپریٹ ہوتا ہے, تبھی جا کے آپ ایک بیسٹ ڈائگنوسس جو ہے وہ دے سکتے ہیں. اور آپ نے یاد رکھنا ہے کہ میڈیکل ٹیکنالوجیز جو ہے وہ فرنٹ پہ تو نہیں ہوتا, لیکن بیک پہ جو کچھ کر رہا ہوتا ہے تو سارا سینیریو وہی چینج کرتا ہے. ایک پیشنٹ کو جو ہے وہ ملیریا ہوا ہے, لیکن اگر آپ نے نیگیٹو دے دیا تو ملیریا کا علاج کرتا رہے ڈاکٹر, ٹھیک ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ کون سا ہے کیا نہیں ہے, کچھ اور طرف جو ہے وہ ڈائگنوسس جا سکتی ہے. تو ایمانداری کی بات یہی ہے کہ آپ نے صحیح طرح پڑھنا ہے, اور پھر پڑھ کے آپ نے صحیح طرح جو ہے وہ سارے ٹیسٹ کرنے ہیں. تو بہت سارے اسٹوڈنٹ یہ گلا کرتے ہیں کہ کبھی کبھی ان کی انٹرنشپ جو ہے وہ لگ جاتی ہے یونیورسٹیز کے ساتھ ہی, اور پھر وہاں پہ چلے جاتے ہیں تو وہاں پہ کچھ سیکھنے کو نہیں ملتا. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. بہت کم یونیورسٹیز ایسے ہیں جن کے اپنے ہاسپٹلز ہیں اور وہ بچوں کو جو ہے وہ ٹرین کرواتے ہیں. بہت کم ہے ایسا جو اچھی بڑی بڑی یونیورسٹیز ہے. لیکن جتنے ہمارے پاس جو سیکٹرز ہے, ایون پنجاب میں ہے یا پشاور میں ہے یا اسلام آباد میں ہے, تو بچوں کو کیونکہ ایک جب آپ لیب چلے جاتے ہیں تو یہ بھی ایک ڈر رہتا ہے کیونکہ آپ کی پراپر ٹریننگ ہوئی نہیں ہے. جب آپ کی پراپر ٹریننگ نہیں ہوئی تو میں ایک مشین کو کیسے آپ کو جو ہے وہ حوالے کر دوں. تو اسی لیے وہاں پہ زیادہ تر بچوں کو آبزرویشن پہ رکھ دیا جاتا ہے. وہی بات ہوتی ہے کہ جو بچہ جو ہے وہ پھر ٹیلنٹڈ ہوتا ہے اور اس میں کوئی سنجیدگی رہتی ہے, تو باقی جو ان کے سینئرز ہوتے ہیں وہ بھی ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, اور ایک دو آدھ دن کے اندر جو ہے وہ ٹرسٹ اس کو سامنے آ جاتا ہے, اس کو کام کرنا دکھا دیتے ہیں یا سکھا دیتے ہیں. تو یہ چیز ہو گئی. اور یونیورسٹیز کے لیبس کو آپ نے یوٹیلائز کرنا ہے, کیونکہ یونیورسٹی کے لیب اکثر جو ہے وہ بچے کیا کرتے ہیں, یونیورسٹی کے لیب کو کیونکہ سینئر سے ایک چیز چلی آ رہی ہوتی ہے کہ نہیں یار یہاں پہ کچھ نہیں ہے, یہاں پہ کچھ نہیں ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہے. آپ ایک دفعہ اپنے لیب کو تو لے کے چلے جائے, وہاں پہ مائکروسکوپ تو پڑا ہوتا ہے نا, مائکروسکوپ پہ آپ پیریفرل سمیئر بنا سکتے ہیں, کیونکہ جب آپ فیلڈ کے اندر آ جاتے ہیں تو پیریفرل سمیئر بنانا جو ہے یہ بھی بڑی بات ہے. اگر آپ نے پیریفرل سمیئر بنایا ہوتا ہے تو پھر جو سینئر ہوتے ہیں وہاں پہ اوکے اچھا بچے کو جو ہے پیریفرل سمیئر آتا ہے, چلو اس کو مورفولوجی پہ لگا دیتے ہیں. اگر آپ نے وہاں پہ مورفولوجی بھی سیکھ لیا تو ٹھیک ہے, اس کو فلو پہ لگاتے ہیں. تو آپ کی ورک رہتی ہے کہ آپ ایک اسٹیپ سے دوسرے اسٹیپ میں کیسے آتے ہیں, اور سلولی اینڈ گریجولی جو ہے یہ ساری چیزیں ہوتی ہے. بس آپ کو کیا چاہیے, سنجیدگی چاہیے, ایمانداری چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اب ڈگری ہو گئی, کمپلیٹ ہو گئی, اچھے نمبر سے میں پاس ہو گیا. آگے میں نے کیا کرنا ہے؟ آگے آپ نے یہ ہوتا ہے کہ آپ نے زیادہ تر جو ہے وہ بچے لیب جوائن کر لیتے ہیں, چھوٹے موٹے لیب جوائن کر لیتے ہیں. اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر وہاں پہ آپ کو سیلری پیکیج مل رہا ہے, ٹھیک ہے, کچھ آپ کے رسپیکٹیبل اماؤنٹ میں جو ہے وہ آپ کو سیلری مل رہی ہے, آپ کو انٹرنشپ دیا جاتا ہے, آپ ایک مارکیٹ میں ہو کے جو ہے وہ چلے جاتے ہیں, تو اب آپ نے جو ہے وہ آگے کا سوچنا ہے. وہاں پہ آپ نے اسٹک نہیں ہونا, کیونکہ آپ نے چینج لینی ہے. آپ نے چھوٹے سے اچھی سی جگہ پہ, بڑی سی جگہ پہ یہ جانا ہے. تو بہت سارے بچے جو ہے یہ سوچتے ہیں کہ آگے مجھے کیا کرنا ہے, کس ہاسپٹل میں جانا ہے. تو پہلے سے ہی ایک ٹارگٹ بنا لے, 2-3 ٹارگٹ بنا لے کہ اچھا ڈگری کر کے جو ہے میں نے اس ہاسپٹل میں جانا ہے, یہاں پہ جانا ہے, یہاں پہ جانا ہے, یا پرائیویٹ سیکٹر میں جو ہے وہ میں نے گروم ہونا ہے. یہ بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یا نہیں گورنمنٹ سیکٹر کی جو ہے میری بڑی خواہش ہے تو میں گورنمنٹ سیکٹر میں جاؤں گا. تو پھر اس لحاظ سے جو ہے آپ نے ایفرٹس کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ جاب جو ہے بڑی آسانی سے تو نہیں ملتی, لیکن یہ ہے کہ آپ نے جو ایفرٹس ہیں وہ تو اپنے کرنے ہوتے ہیں. باقی نصیب کی بات ہے. یہ میں ظاہری بات ہے ہر جگہ پہ کہتا ہوں کہ جو رزق آپ کا ہے وہ کوئی آپ سے نہیں چھین سکتا. تو اگر آپ کسی جاب کے لیے مختص ہے تو ظاہری بات ہے وہ جاب آپ کو ملے گا ہی, لیکن یہاں جو ہے آپ کا دل صاف ہونا چاہیے, ایمانداری آپ کی ہونی چاہیے کہ میں کچھ کر کے دکھاؤں گا. اچھا, اب انٹرنشپ پہ بات کر لیتے ہیں. انٹرنشپ جو ہوتی ہے پاکستان کے اندر, اور جہاں پہ میں بڑا پریفر کرتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹ کو, اور جہاں سے میری خود کی گرومنگ ہوئی ہے, تو سب سے بیسٹ جو ہے وہ ہے شوکت خانم کینسر میموریل ہاسپٹل. ٹھیک ہے,
अच्छा, वहाँ पे बेस्ट मैं क्यों कह रहा हूँ है, क्योंकि जब आप शौकत खानम हॉस्पिटल में एज़ अ ट्रेनी मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट, या आप वहाँ पे एक डिप्लोमा होता है जिसे हम कहते हैं पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, 9 मंथ का एक कोर्स होता है जिसमें आपको पढ़ाया भी जाता है और इसमें आपको टेबल वर्क भी सिखाया जाता है। तो वो जब आप देख लेते हैं, आप सीख जाते हैं, पूरे सेक्शन से आप होके आते हैं, हिस्टोलॉजी, हेमेटोलॉजी, पैथोलॉजी, फ्लो साइटोमेट्री, माइक्रोबायोलॉजी, ब्लड बैंकिंग, बायोकेमिस्ट्री, स्पेशल केमिस्ट्री, इन सब से आपकी एक ट्रेनिंग होती है 9 मंथ्स की, और आपको पूरी चीज़ों पे जो है वो अबूर हासिल हो जाता है। बहुत सारी चीज़ें आप जान लेते हैं, खुद आप परफॉर्म करते हैं। तो पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा जो है वो आपको दिया जाता है। उसके बाद उनके वैकेंसीज आती है, और अगर आपको जॉब मिल जाती है तो बड़ी रिस्पेक्टेबल अमाउंट में जो है वो मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट को पे करते हैं। आई थिंक 35,000 जो है वो स्टार्टिंग सैलरी है आजकल 2020 में, 14 अक्टूबर 2020 की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये जो है वो सैलरीज देते हैं। उसके बाद आप सीनियर टेक्नोलॉजिस्ट बन जाते हैं, और यकीन करें कि जो बच्चे या जो स्टूडेंट्स जो है वो शौकत खानम को डेडिकेटेड है, तो वो बहुत तरक्की भी कर लेते हैं, आगे चले जाते हैं, उनका प्रोविडेंट फंड रहता है, पूरी एक चीज़ जो है वो, पूरी एक सिनेरियो जो है वहाँ पे है। तो अच्छे हॉस्पिटल में मैंने शौकत खानम का इसीलिए दिया कि वहाँ से जो है वो मैंने खुद ट्रेनिंग भी हासिल की थी। वहाँ पे मैं खुद फ्लो साइटोमेट्री में भी काम किया हुआ था। तो मैं अभी भी रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी, क्योंकि वहाँ से हमने बहुत कुछ सीखा है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आगा खान हॉस्पिटल, तो आगा खान हॉस्पिटल भी बेस्ट है, ठीक है। वहाँ पे अगर कोई शौकत खानम को प्रेफर नहीं कर रहा, या वहाँ पे उसको नहीं मिला, तो वो मायूस ना हो, आगा खान की तरफ वो चला जाए। आगा खान में क्या होता है कि बेसिकली आगा खान के बहुत सारे स्टेट लेग्स हैं। अब वहाँ पे आप जब चले जाते हैं तो कराची में वो आप लोग को 6 और 7 मंथ की एक ट्रेनिंग दे देते हैं। जब आपको वो ट्रेनिंग दे देते हैं तो फिर आप जो है उन फील्ड के अंदर उसके तकरीबन माहिर हो जाते हैं, और फिर वो आपको सर्टन जो है वो स्टेट लेब्स के अंदर जो है वो आपकी ड्यूटी लगा लेते हैं, और वहाँ से भी आपको अच्छी एक रिस्पेक्टेबल अमाउंट के अंदर जो है वो सैलरी मिलती है। इसी तरह आईडीसी बड़ा अच्छा एक वो बन रहा है, बहुत सारे बच्चों को हायर भी किया उन्होंने, और अच्छी जो है वो जगह है। इसी तरह शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद इसमें है, और बहुत सारे अच्छे अच्छे हॉस्पिटल है, कायद आजम हो गया, तो बहुत सारे अच्छे हॉस्पिटल है जिनकी एक बड़ी सी लिस्ट है। तो ये सारे जो है वो ट्रेनिंग इंटर्नशिप भी करवाते हैं, और बाकायदा तौर पे जो है वो आप वहाँ पे एम्प्लॉय जो है वो हो सकते हैं, टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। तो ये हॉस्पिटल की बात हो गई है। अच्छा, जो पीजीडी डिप्लोमा था, तो बाकायदा क्योंकि उसका एक सर्टिफिकेट मिलता है आपका, तो वो एक बेनिफिट जो है वो रखता है, तो इसीलिए मैं उसको प्रेफर करूंगा। लेकिन अगर आगा खान है तो बहुत अच्छी बात है। बाकी आईडीसी, शिफा इंटरनेशनल, जहाँ पे भी आपको मिले आप उसको ज्वाइन करें। और ज्वाइनिंग का मतलब ये है, इनका बेस्ट का मेरे लिहाज से क्यों है, क्योंकि ये बहुत सारी सर्टन जो है वो इनकी मेंबरशिप है, और बाकायदा तौर पे वहाँ पे बाई सेफ्टी का कंट्रोल कैसे होता है, एक्सटर्नल कंट्रोल कैसे लगाया जाता है, कैलिब्रेशन कैसे की जाती है, प्रोटोकॉल्स क्या है बेसिकली, मैंने पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो है वो पहनने कैसे है, ये सारी चीज़ें आप जब वहाँ से ट्रेन होके आते हैं, और इवन आप दूसरे हॉस्पिटल में चले जाते हैं, तो आपकी पूरी, आप एक पूरी यूनिवर्सिटी हो गई, क्योंकि अब आप लोगों को फॉलो किया जाएगा, तो बाकी जो हमारे आने वाला नस्ल है, तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो उस चीज़ को फॉलो करना शुरू करेंगे। तो एक अच्छी रिवायत जो है वो बरकरार रहती है। अच्छा, अब गवर्नमेंट सेक्टर पे मैं बात नहीं करूंगा ज़्यादातर, क्योंकि गवर्नमेंट की अगर जॉब आ जाती है, ठीक है, उसमें से आपको 12th स्केल की, 14 स्केल की, 16 स्केल्स की, और कुछ जगहों पे 17 स्केल की जो है वो जॉब आ जाती है। आप अप्लाई करते हैं, बाकायदा उनका एनटीएस वगैरह टेस्ट होता है, और फिर जिसका नसीब हो जाता है वो उसमें सेलेक्ट हो जाता है। पब्लिक सर्विस कमीशन में भी कुछ वैकेंसीज जो है वो आती है डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर, जिसकी एलिजिबिलिटी जो है वो बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी होती है। इसी तरह इरनम के अंदर आती है, एटॉमिक एनर्जी के अंदर आती है जॉब्स वगैरह, एफआईपी में आती है जॉब्स वगैरह। तो बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि हायर करते हैं, बीएस मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजी वालों को हायर करते हैं। अब जो इनका टैग है या डेजिग्नेशन है वो क्या है, तो बेसिकली डेजिग्नेशन जो है वो मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजिस्ट है, ठीक है। लेकिन डिपेंड करता है कि आप कौन सी एरिया में जॉब कर रहे हैं। तो कुछ लोग जो है वो जूनियर मेडिकल लेबॉर्ट्री टेक्नोलॉजिस्ट को ले लेते हैं, फिर उसको सीनियर करवा लेते हैं। इसी तरह कहीं जगहों पे मेडिकल लेबॉर्ट्री साइंटिफिक ऑफिसर का नाम दिया जाता है, कहीं पे साइंटिफिक ऑफिसर का नाम दिया जाता है। तो डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज जो है वो इनके लिए है। लेकिन
ایکچوئل جو نام ہے ان کا وہ ہے میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجسٹ. ریممبر کہ ہم پیتھولوجسٹ نہیں ہیں, ہماری ڈگری BS پیتھولوجی کی نہیں ہے. ہاں لیبارٹری پیتھولوجی ٹیکنیشین ہوتا ہے, لیبارٹری پیتھولوجی ٹیکنالوجسٹ ہوتا ہے, لیکن ہم پیتھولوجسٹ نہیں ہیں, نہیں ہے, نہیں ہے, ہم میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجسٹ ہے. یہ یاد رکھے آپ لوگ, اور اس سے آپ نے اپنی فیلڈ کو عزت دینی ہے. جب آپ اپنی فیلڈ کو عزت دیں گے تو بیک اپ میں کچھ آپ لوگوں کو ظاہر ملے گا. لیکن اگر آپ دوسرے کا ٹیگ لگا کے اپنے آپ کو وہ ظاہر کرنا شروع کر دیتے جو آپ کی حقیقت نہیں ہے, تو پھر آپ لوگ جو ہے وہ اس امید پہ نہ رہے کہ ہمارا کوئی کونسل بنے گا یا ہماری کوئی ایسوسیشن ترقی کر پائے گی. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ لوگوں پہ, کیونکہ آپ لوگوں نے ہی کل کے لیے یہ بھاگ دوڑ جو ہے وہ سنبھالنا ہے. اور بہت ساری ایسوسیشنس پہ جو ہے وہ کام ہو رہا ہے, جیسے کہ اچھا میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی ایسوسیشن پیتھولوجی پاکستان MLTAP کے نام سے جو ہے وہ ہے, بڑا اچھا کام کر رہا ہے وہ. اسی طرح خیبر پختونخوا میں کیپی ہیڈ ہے, خیبر پختونخوا ایسوسیشن آف الائڈ ہیلتھ ٹیکنالوجسٹ جو ہے وہ ہے. تو یہ بہت سارے کونسلز اس کے لیے جو ہے وہ کام ہو رہا ہے, اور اللہ کرے ینگ ٹیکنالوجسٹ کی ایک نئی جو ہے وہ ایسوسیشن جو ہے وہ بنی ہوئی ہے. تو سارے کام کر رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی ہمارا ایم کیا ہے کہ ہم ایک جگہ پہ میڈیکل ٹیکنالوجسٹ کو ایک ریسپیکٹیبل جگہ پہ ان کو ان کی جابز ہو جائے, ان کی جو ڈیمانڈز ہے وہ پوری ہو جائے. تو یہ ایک الگ سینیریو ہے. اسی لیے میں سجیسٹ کروں گا کہ جتنے فیس بک پیجز ہیں تو وہ آپ ایٹ لیسٹ ان کو جوائن تو کر لیں, تاکہ آپ لوگ نیوز جو ہے وہ آپ کو آتی رہے کہ اچھا ہو کیا رہا ہے بیک اپ میں. تو یہ ایک دوسری بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اچھا, اب پاکستان میں کوئی جاب نہیں کرنا چاہتا, یا پاکستان میں جاب کر کے جو ہے وہ خوش نہیں ہے, اور وہ کہہ رہے کہ چلے میں باہر بھی ہو کے آتا ہوں. تو باہر کیا اسکوپ ہے اس کا؟ تو باہر بالکل اسکوپ ہے اس کا. اور میں پھر جو ہے وہ وہی کہوں گا کہ میں نے خود اپنی اسٹارٹ جو ہے وہ پھر شوکت خانم کے بعد میں نے سعودیہ سے لیا تھا. تو سعودیہ میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے دو ڈفرینٹ ٹائپ آف ٹیسٹ رہتے ہیں. ایک رہتا ہے کہ اس ٹیسٹ کو یا اس ایگزام کو کہتے ہیں پرومیٹرک لائسنسنگ ایگزام. وہ ایگزام آپ پاکستان سے بھی دے سکتے ہیں. آپ باقاعدہ طور پہ پرومیٹرک کی ویب سائٹ پہ چلے جاتے ہیں, وہاں پہ آپ رجسٹریشن کروا لیتے ہیں. رجسٹریشن کروانے کے بعد وہ آپ کو ایک ایگزامینیشن ہال جو ہے وہ ڈیڈیکیٹ کر دیتا ہے, وہاں پہ آپ چلے جاتے ہیں. آن لائن ایگزام ہوتا ہے, اسی وقت آپ کا رزلٹ آ جاتا ہے, آپ کے پاس وہ لائسنس جو سرٹیفکیٹ ایگزام کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ آ جاتا ہے. پھر اب کیا ہو جاتا ہے؟ اب ہوتا یہ ہے کہ ایک جو ہے وہ ایگزام ہے لیب ٹیکنیشین کا, ایک ایگزام ہوتا ہے لیب ٹیکنالوجسٹ کا, اور ایک ایگزام ہوتا ہے لیب اسپیشلسٹ کا. تو میں نے دونوں ایگزام دیے تھے. جب میں پاکستان سے جا رہا تھا تو میں نے لیب ٹیکنالوجسٹ کا ایک ایگزام دیا, جو کہ میں نے یہاں پہ ہی پاس کیا تھا. اور پھر جب وہاں پہ مجھے ویزا لگا تو وہاں پہ جا کے مجھے پتہ چلا, کیونکہ گائیڈنس نہیں تھی, کوئی کسی نے گائیڈ نہیں کیا, تو وہاں پہ پتہ چلا کہ اچھا میری کوالیفیکیشن تو لیب اسپیشلسٹ کے لیے جو ہے وہ ہو رہی ہے. تو پھر اس کے بعد 1 سال میں نے کام کیا, اور اس کے بعد اب میرا جو ویزا اقامہ وغیرہ یہ چیزیں جو ہے وہ کور اپ ہو گئی. تو پھر میں نے لیب اسپیشلسٹ کا ایگزام دیا, اور الحمدللہ لیب اسپیشلسٹ کا ایگزام بھی میں نے فرسٹ اٹیمپٹ میں پاس کیا. اور پھر وہاں پہ میں نے پوری جاب جو تھی وہ اپنے 6-7 ایئرز جو ہے وہ لیب اسپیشلسٹ ہی میں نے کیا. اچھا, اب سعودیہ میں آپ لوگوں نے جانا ہے, یا عمان جانا ہے, یا UAE ہے, یا قطر ہے, اور ایون اب کویت کے لیے بھی ہماری ایک جو MOU ہے ان کے ساتھ حکومت پاکستان کی اور کویت کے درمیان جو ہے وہ سائن ہو چکی ہے. تو کویت بھی اب ہائرنگ کر رہا ہے. تو اب کیسے کرنا ہے؟ سب سے پہلے اور آسان کام جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن جو ہماری ویب سائٹ ہے اوورسیز کی, اس پہ آپ جاتے رہے, اس کو دیکھتے رہے, ہفتے میں 1 بار یا 2 بار 3 بار آپ دیکھتے رہے کہ یار ویکینسیز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. کبھی کبھی سال بھی لگ جاتے ہیں, لیکن ایک طریقہ ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ ویکینسیز آتی رہتی ہے, OEP کے تھرو بھی آ جاتی ہے اور OEC کے تھرو بھی آ جاتی ہے. لیکن جو ایجنسیز ہوتی ہے اور ان کے ساتھ جو ہے, کیونکہ وہاں باہر سے وہ ویزے بھیج دیتے ہیں, تو ویزا پھر آپ نے خریدنا ہوتا ہے, تو پھر اس کے لیے آپ نے سرٹن اماؤنٹ دینا ہوتا ہے. جبکہ OEC جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ منسٹری آف ہیلتھ کے جو جابز ہوتی ہے ان کو جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے. تو اس لیے OEC, پھر اس کے بعد OEP, اس کے بعد آپ نے پرائیویٹ جو ویزا ایجنسیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ان کے آپ نے لینا ہے, اور اس کے بعد پیسے تو دینے ہوتے ہیں, آپ نے وہ ویزا دے دیتے ہیں, اور پھر آپ کو جو وہ پروسیس کرا کے آپ کو باہر بھجوا دیتے ہیں. اس کے ساتھ ایک اور طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اگر UAE جانا ہے, یونائٹڈ عرب ایمریٹس یا دبئی, شارجہ وغیرہ, وہاں پہ جانا ہے, تو اس کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وہاں پہ MOH کا ایگزام دینا ہوتا ہے, DHA کا ایگزام ہوتا ہے, یا HID ہارٹ جسے کہتے ہیں, ہیلتھ اتھارٹی ابو دبئی کے لیے ہے جو ہے وہ دینا ہوتا ہے. تو یہ
ایگزام جب آپ پاس کر لیتے ہیں تو میری سجیشن یہ ہے کہ آپ پہلے ایگزام جو ہے وہ پاس کر لیں، آپ اس کے پاس جو سرٹیفکیٹ ہو وہ آ جائے، اس کے بعد اگر آپ وہاں پہ وزٹ پہ چلے جائیں، پھر اپنی سی وی ڈراپ کر دیں، یا اگر آپ کا کوئی ریفرنس ہے تو بیسٹ یہی رہتا ہے. لیکن اگر آپ ایسے ہی چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ سی وی ڈراپ کر لیتے ہو تو بہت کم جو ہے وہ مواقع ملتے ہیں. اگر آپ کی لک ہے وہ الگ بات ہے، لیکن رول نہیں ہے یہ، تو طریقہ نہیں ہے. تو آپ پہلے جو ہے ایم او ایچ ڈی ایچ ہے یا کوئی بھی ایگزام پاس کر کے اپنے ساتھ لے کے چلے جائیں، وہاں پہ اب جب چلے جائیں گے تو آپ کو جو ہے وہ پرائرٹی دی جاتی ہے. اسی طرح قطر کے لیے جو ہے وہ بھی یہی سیم طریقہ ہے، ان کا بھی ایم او ایچ ہے، اور سپریم کونسل آف ہیلتھ جو ہے وہ ان کا ایک ایگزام ہوتا ہے، ایم او ایچ پرومیٹرک ایگزام ہے، آن لائن ایگزام ہوتا ہے. وہ بھی اگر آپ یہاں سے کلیئر کر کے وہاں پہ چلے جاتے ہیں، یا آپ نے ویزا اگر کہیں کہیں سے مل رہا ہے، یا اگر ایسا ہے تو ڈفرینٹ ہاسپٹلز ہوتے ہیں، ویب سائٹ بھی آپ سرچ کریں گے تو وہاں پہ ان کی ایک کیریئر ایک بلاک ہوتا ہے، وہاں پہ اپنی سی وی ڈراپ کرنی ہوتی ہے، ان کو میل لکھنا ہوتا ہے وغیرہ، کچھ جو ہے ان کی ریکوائرمنٹس ہوتی ہے وہ پوری کر کے جو ہے وہاں سے بھی کبھی کبھی آپ کو رسپانس آ جاتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ کویت کا، تو کویت حال ہی میں او ای سی کے تھرو جو ہے انہوں نے تقریباً 600 اور 700 جو ہے وہ امپلائیز کو ہائر کر لیا ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد وہ یہاں پاکستان سے جو ہے وہاں جائیں گے، اور بڑی اچھی اچھی سیلریز دے رہے ہیں. تو وہاں پہ ہوتا کیا ہے کہ ان کی جو ہائرنگ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے او ای سی کے تھرو، جو پاکستانی گورنمنٹ ہے اس کے تھرو ہوتی ہے. وہاں پہ آپ رجسٹریشن کر لیتے ہیں، ایک اسپیسیفک اماؤنٹ ہے، اور اس اسپیسیفک اماؤنٹ کے بعد اگر آپ کی شارٹ لسٹنگ ہو جاتی ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے، شارٹ لسٹنگ آ جاتی ہے، شارٹ لسٹنگ کے بعد آپ کی انٹرویو ہوتا ہے. اگر آپ انٹرویو میں سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو کہتے ہیں کہ اپنے ڈاکومنٹ جو ہے وہ تیار رکھے، جو کہ آپ نے ایچ ای سی سے اور جو سرٹن باڈیز ہوتی ہے اس سے آپ نے ٹیسٹ کروانے ہوتے ہیں، اور پھر آپ کا جو ہے پروسیس شروع ہو جاتا ہے. تو یہ تھا اوور آل ہمارا جو سعودیہ ہے، عمان ہے، یو اے ای ہے، قطر ہے، کویت ہے، اس کے بارے میں ایک جنرل سا آئیڈیا. لیکن اگر پھر بھی کسی کو پوچھنا ہے کچھ، یا کوئی پرابلم ہے کہ کیسے ہوتا ہے، تو کمنٹس میں لازم رکھیں، میں بالکل گائیڈ کرتا رہوں گا. اور کیونکہ ساری جگہوں پہ تقریباً ہمارے دوست، ہمارے سینئرز ہیں، تو ان کے نمبرز بھی میں دے سکتا ہوں، وہ آپ لوگوں کو گائیڈ کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ تھا ہمارا ایک فورم کا. اور اب ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو ایک ایگزام ہے اے ایس سی پی ایگزام، بڑی پرائیورٹی دی جاتی ہے اس کو، کویت میں بھی دی جاتی ہے، قطر میں بھی دی جاتی ہے، اور یو اے ای میں بھی اس کو پرائیورٹی دی جاتی ہے. تو اگر آپ لوگ ایگزام کی جھنجھٹ میں نہ پڑے، لیٹ سپوز اگر کوئی جو ہے وہ ڈی ایچ اے یا ہیڈ وغیرہ کرتا ہے، اور اس کے بعد یا سپریم کونسل آف قطر کے لیے کرتا ہے یا کویت کے لیے کرتا ہے، تو پھر میری سجیشن یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ اے سی پی ایگزام کر لیں. اے سی پی ایگزام بھی ایک پورا ایک لیکچر اس پہ شاید بنا لوں میں، کیونکہ اس کا پورا ایک ہے، اے سی پی ان ہیمیٹالوجی، اے سی پی لیبارٹری اسپیشلسٹ، اے سی پی ہیمیٹالوجی اسپیشلسٹ، مائکروبیولوجی، پورا ایک ڈیٹیل ہے. اس کی ویب سائٹ پہ اگر آپ چلے جائیں گے تو وہاں سے آپ کو پوری چیزیں جو ہے وہ مل سکتی ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی جاننا چاہتا ہے تو کانٹیکٹ کر سکتا ہے، میں ویلکم کہوں گا ان کو. تو اگر اے سی پی کا ایگزام دیا جاتا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ لیٹ سپوز اگر آپ نے جانا ہے قطر، اور بیچ میں آپ لوگوں کو دبئی کے لیے کوئی چانس مل رہا ہے، تو پھر آپ دبئی کے ایگزام دیں گے یا اس طرح کریں گے، تو اچھی بات یہ ہے کہ آپ اے سی پی کر لیں. تو اے سی پی کنورٹڈ ہے، پھر آپ اس کو ایم او ایچ کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کروا سکتے ہیں. اس کا ایک اسپیسیفک طریقہ ہے، وہاں پہ آپ اس کو کنورٹ کروا سکتے ہیں. اور اے سی پی کا ٹیگ جو ہے وہ تھوڑا سا اچھا بھی ہے، پرائرٹی بھی دی جاتی ہے ان لوگوں کو. اکثر جب ویکینسیز آتی ہے تو اس میں لکھا جاتا ہے کہ پرائرٹی ول بی گیون ٹو دا اے سی پی ایگزام لائسنسنگ، جن کے پاس ہوتا ہے تو ان کو دی جاتی ہے. تو یہ پورا ایک سینیریو تھا. بڑی لمبی سی ہو گئی ویڈیو، لیکن یہ تھا کہ ایک جو نیا اسٹوڈنٹ ہے یا جو چلنے والے اسٹوڈنٹ ہے، ان کو کچھ نہ کچھ آئیڈیا جو ہے وہ ہو چکا ہوگا کہ یار کیریئر میں نے کیسے بنانے ہیں. پہلے 4 سال ہے آپ کے، اس کے بعد اگر آپ ایم فل کر لیتے تو 2 سال مزید لگانے ہیں. اگر آپ کو 2 سال میں ڈگری مل جاتی ہے تو بڑے خوش نصیب ہے آپ، کیونکہ 2-2.5 سال جو ہے وہ تھوڑے سے لگتے ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ کو پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن مل جاتا ہے تو پھر آپ اپنا کیریئر اسپیسیفک ٹاپک لے کے جو ہے اس پہ اپنا اسپیسیفک جو ہے وہ فیلڈ کے اندر جا سکتے ہیں. میڈیکل ٹیکنالوجسٹ کا کیریئر کیا ہے کہ آپ ٹیکنیکل سائڈ پہ بھی جا سکتے ہیں، اور دوسری طرف آپ اکیڈیمک کے سائڈ پہ بھی جا سکتے ہیں. اکیڈیمک کے سائڈ پہ مین کہ اگر آپ کے پاس ایٹ لیسٹ ماسٹرز ہے تو آپ لیکچررشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ پھر میں اپنی ایک سجیشن دوں گا کہ وہ بچے جو فوراً اس میں آ جاتے ہیں، فیلڈ کے کام کیے بغیر ٹیچنگ لائن میں آ جاتے ہیں، تو ان کو اپریشیٹ نہیں کروں گا میں زیادہ. کیونکہ آپ جب مارکیٹ میں رہتے ہیں، مارکیٹ کی مین کہ آپ جب لیب میں رہتے ہیں اور کام کرتے ہیں، آپ ٹربل شوٹنگ سیکھ لیتے ہیں، آپ ڈفرینٹ لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑ جاتا ہے،
डिफरेंट टेस्ट आप देख लेते हैं, टेस्ट में क्या क्या होता है क्या नहीं होता, तो आपको टेक्निकलिटी का जो है वो आइडिया हो जाता है। तो इसलिए अगर आप 2-3 साल वहाँ पे लगा लें, अगर आपका एकेडमिक्स का के साथ शौक है, फिर आप एकेडमिक्स में अंदर आ जाते हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात होती है। क्योंकि आजकल के स्टूडेंट जो है वो भी बड़े तेज़ है, कोई वो पुराने स्टूडेंट्स नहीं रहे कि खामोश रहते हैं और कुछ बोलते नहीं हैं। वो आप जैसी ही कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, आप ऑटोमेटिकली आपसे पूछते हैं, तो फिर जब आपके पास कोई आंसर नहीं होता, तो ये बड़ी एक समझ लें शर्म की बात रहती है। तो अच्छी बात यही होती है कि आप मार्केट में रहें, मार्केट में रहने के बाद जब आप रगड़ा खा लेंगे, आप सही तरह हो जाएँगे, एक्सपर्ट हो जाएँगे, फिर आप आ जाएँ और फिर स्टूडेंट को जब आप समझाएँगे तो आपकी एक वर्थ रहती है, आप उनको समझाएँगे भी, आप उनके लिए मेंटोर जो है वो बन जाते हैं। तो वही है कि मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट, एमएस, पीएचडी, एमएस इन डिफरेंट फील्ड्स और एमफिल, और फिर पीएचडी इन स्पेसिफिक मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ हरिपुर, और एम पीएचडी इन एनी फील्ड लाइक माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, हेमेटोलॉजी और सर्टेन डिफरेंट फील्ड्स। जॉब्स कहाँ पे मिलते हैं? प्राइवेट सेक्टर एंड गवर्नमेंट सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर में प्रायोरिटी जो है वो कहाँ पे मैं दूंगा? शौकत खानम, आगा खान, आईडीसी, कायदे आजम और इस तरह के इस लेवल के बड़े अच्छे हॉस्पिटल। नहीं तो आप छोटे छोटे लैब्स में बिल्कुल काम कर सकते हैं अगर आपकी वर्क है। एक और ऑप्शन क्या है कि आप खुद अपनी लैब बना लें, जिसका एक सर्टन प्रोसीजर है। अगर अपनी लैब बना सकते हैं, 3-4 बच्चे मिलकर एक साथ लैब बना ले, तो उसके भी एक प्रोसीजर है। आप लैब बना के बड़ा अच्छा जो है वो कमा सकते हैं। साथ में गवर्नमेंट सेक्टर में, तो गवर्नमेंट सेक्टर में आपको जॉब मिलती है, बिल्कुल मिलती है। उसके सर्टेन क्राइटेरियाज है, एलिजिबिलिटीज़ है, आप उस पे पूरा उतरते हैं तो आपको बगैर किसी तकलीफ के जो है बड़ी आसानी के साथ जो है वो जॉब मिल जाती है। इसके साथ आपका आगे फ़ॉरेन का अगर ख्याल है, तो फ़ॉरेन में जो ज़्यादातर लोग जाते हैं, दुबई जाते हैं, कतर, सऊदी अरब, ओमान और कुवैत, जो अभी हाल ही में मैंने बात की उस पे। तो इन जगहों पे जाते हैं। उनके एग्ज़ाम क्या है? तो प्रोमेट्रिक एग्ज़ाम है बेसिकली। नहीं तो एएससीपी आप दे सकते हैं, क्योंकि वो कन्वर्टेड है, फिर आप उसको कन्वर्ट करवा सकते हैं। सऊदी के लिए जो है वो 3 डिफरेंट कैटेगरीज है: लैब टेक्नीशियन, लैब टेक्नोलॉजिस्ट एंड लैब स्पेशलिस्ट। इसी तरह दुबई के लिए जो है वो लैब टेक्नीशियन, लैब टेक्नोलॉजिस्ट और इवन लैब साइंटिस्ट की भी उनके जॉब्स आते हैं। उस लैब साइंटिस्ट की सैलरीज जो है वो काफ़ी अच्छी रहती है। स्कोप के बारे में अगर मैं बताऊं, तो सऊदी के लिए जो नॉर्मल टेक्नीशियन की जो जॉब होती है, 3000 से 4000 रियाल तक जो है वो देते हैं। जो टेक्नोलॉजिस्ट होते हैं तो 4000 6000 के लगभग जो है वो दे देते हैं। और जो लैब स्पेशलिस्ट होते हैं तो 6000 से 8000 के दरमियान जो है वो उनको सैलरीज जो है वो दे देते हैं। लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी में काम करते हैं, क्योंकि कुछ जगहों पे जो है वो लैब टेक्नीशियन की भी अच्छी सैलरी होती है, इवन लैब स्पेशलिस्ट की इतनी नहीं होती जितनी लैब टेक्नीशियन की होती है। तो डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में और किस जगह को आपने चॉइस किया हुआ है, तो वो सैलरीज भी नेगोशिएट होती रहती है। इसी तरह दुबई में स्टार्टिंग जो टेक्नोलॉजी की है तो वो तकरीबन 6-7,000 तक जो है वो दी जाती है। इवन 8,000 तक जो है वो भी लोग कमा रहे हैं। और उसके साथ अगर आप सीनियरिटी के पोस्ट पे चले जाते हैं तो वहाँ पे आपसे 8 से 12,000 जो यूएई दिरहम है तो वहाँ तक आपको मिलती है। और अगर लैब साइंटिस्ट है तो 15,000 प्लस जो है वो आपको दी जाती है। ओमान में भी तकरीबन 300 टू 400 जो है वो ओमानी रियाल जो है वो दी जाती है। और इसी तरह अगर कुवैत का है तो कुवैत में अभी हाल जो हमने देखा, तो उसमें जो टेक्नोलॉजिस्ट वायरोलॉजी टेक्नोलॉजी के लिया गया था, तो 700 से 800 कुवैती दिनार, जो पाकिस्तान की अच्छी खासी अमाउंट बन जाती है, वो दी जाती है। और इसी तरह जो दूसरा जो फेज़ है तो उसमें भी उन्होंने जब टेक्नोलॉजिस्ट के लिए कहा हुआ था, लेकिन वो स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी थे, आईवीएफ टेक्नीशियंस वगैरह थे, तो उसके लिए भी उन्होंने तकरीबन 700 से 850 जो है कुवैती दिनार का कहा हुआ था। तो डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में है, लेकिन ये है कि आपको फील्ड बेरोज़गार नहीं करेगा इंशाल्लाह। अगर आपकी अपनी एक वर्थ है तो आपको जॉब जो है वो मिल सकती है। ज़रूरी नहीं है कि आप पाकिस्तान में रहें, अपने फील्ड को चेंज करते रहते हैं आप लोग, जगहों को चेंज किया जाता है। तो अगर पाकिस्तान में किसी को मज़ा नहीं आ रहा तो बाहर अप्लाई कर ले, नसीब अल्लाह खुलवाता है। और